अस्सलामु अलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। G7 इजलास के मौके पर अमरीकी सदर ट्रंप की अमीर कतर तमीम बिन हमद तानी से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू ने मशरिक़ वस्ता में अमन के मुस्तक़बिल के हवाले से अहम सवालात को जन्म दिया है। ईरान और अमरीका के दरमियान मुआहिदा होने में चंद घंटे ही बाकी रह गए हैं। ऐसे में ट्रंप ने बैक वक्त धमकी, यकीन दहानी, तनकीद और मुसालहत की ऐसी सियासी ज़बान इस्तेमाल की जो वाशिंगटन की नई हिकमत अमली को जाहिर कर रही है। ट्रंप का कहना है कि अगर ईरान ने जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश की तो उस पर जहन्नुम बरस पड़ेगा। क्या ट्रंप ये बावर करवाना चाहते हैं कि वो ईरान के साथ मुआहिदा तो कर रहे हैं, लेकिन ये किसी कमजोरी नहीं बल्कि ताकत के जरिए हासिल की गई सिफारती कामयाबी है। इसी तनाजुर में उन्होंने मुजव्वज़ा मुआहिदे को जौहरी हथियार के रास्ते में दीवार, जबकि ओबामा दौर के जौहरी मुआहिदे को जौहरी हथियार तक पहुंचने की शाहराह कहा। ये तनकीद महज माजी के मुआहिदे पर हमला नहीं बल्कि ट्रंप अमरीकी अवाम को ये बावर करवाना चाहते हैं कि उनका मुआहिदा ओबामा दौर के मुआहिदे से मुख्तलिफ है। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस का सबसे दिलचस्प पहलू इजराइल के बारे में ट्रंप का गैर मामूली लहजा है। ट्रंप ने कहा कि अमरीका के बगैर इजराइल का वजूद न होता और मेरे बगैर इजराइल न होता। उन्होंने इजराइल की लबनान में कार्रवाइयों पर तनकीद भी की। माजी में अमरीकी सुदूर इजराइल की फौजी कार्रवाइयों पर खुली तनकीद से गुरेज करते रहे हैं, लेकिन ट्रंप ने वाज़ेह तौर पर कहा कि किसी एक शख्स की तलाश में पूरी इमारतें गिराना दुरुस्त नहीं। उन्होंने इस बात पर नापसंदीदगी का इजहार किया कि ईरान के साथ मुआहिदे से चंद घंटे पहले बैरूत पर हमला किया गया। ट्रंप ने नेतन्याहू को जिम्मेदारी का मुजाहिरा करने का भी मशवरा दिया और कहा कि हिजबुल्लाह से निमटने का काम शाम को करने दिया जाए। ट्रंप की ये तजवीज़ मशरिक़ वस्ता में फ़िरका वारियत का बायस नहीं बनेगी, ये अपनी जगह एक सवाल है। इन बातों से जाहिर हो रहा है कि इस वक्त ट्रंप की अव्वलीन तरजीह ईरान के साथ मुआहिदे को कामयाब बनाना है। वो नहीं चाहते कि लबनान का महाज इस बड़े सिफारती मंसूबे को सबोताश कर दे। उनके नज़दीक लबनान एक छोटी जंग है जबकि असल मसला ईरान है। यही वजह है कि उन्होंने वाज़ेह किया कि अगर इजराइल लबनान में कार्रवाई जारी भी रखता है तो फिर भी ईरान के साथ मुआहिदा बरकरार रह सकता है। क्या ट्रंप मशरिक़ वस्ता में ताकत और सिफारतकारी का एक नया तवाज़ुन कायम करना चाह रहे हैं? एक तरफ ईरान को सख्त धमकियां कि वो जौहरी प्रोग्राम ख़त्म कर दे, दूसरी तरफ इजराइल को भी ये पैगाम कि अमरीकी मफादात के सामने इलाकाई जंगों को महदूद रखना होगा। अगर इन तमाम बयानात को एक साथ जोड़ा जाए तो क्या ट्रंप इस मुआहिदे को अपनी खारजा पॉलिसी की सबसे बड़ी कामयाबी के तौर पर पेश करने की तैयारी कर रहे हैं? क्या उनका मकसद ईरान को जौहरी हथियार से दूर रखना, इजराइल रखना और ख़ुद को मशरिक़ वस्ता के नए मामार के तौर पर मनवाना है? इन्हीं तमाम सवालों के जवाब तलाश करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अमरीका के बगैर इजराइल का वजूद न होता। ईरान मुआहिदे से चंद घंटे पहले ट्रंप इजराइल को लगाम देने की ज़रूरत क्यों महसूस कर रहे हैं? शहजाद चौधरी साहब, जो आज G7 इजलास के उससे पहले उन्होंने गुफ्तगू की है, क्या ट्रंप वाकई नेतन्याहू से नाराज़ हैं या फिर ईरान को एतमाद में लेने का एक सिफारती ड्रामा है जो इस गुफ्तगू में जाहिर होता है? मेरा ख्याल है कि जो अमूमी फहम है उसके मुताबिक तो ये है कि ट्रंप जंग नहीं चाहते और वो नहीं चाहते कि किसी भी तरीके से दोबारा किसी भी सूरत में दोबारा ईरान के साथ जंग में जाया जाए। तो उस जंग से बचने के लिए वो इसराइल को बाज रखने में और कंट्रोल करने के लिए जो भी मुमकिन है वो कर रहा है, क्योंकि वो जंग से, अब इसकी वजह क्या है कि वो जंग में क्यों नहीं जाना चाहते? उसकी जो एक बहुत पॉपुलर रीज़न है वो ये है कि वो जंग से डर गया और वो जंग से भाग गया इसलिए, और ईरान जो है वो फातेह बन गया और वो भाग गया मैदान छोड़ के। तो एक तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़ है कि जिस किस्म की जंग में ट्रंप गया था उस किस्म की जंग में ऐसे ही नताइज हुआ करते हैं जो उसको मिले। अच्छा, उसके अंदर अगर हमें थोड़ा सा मवाजना करना हो तो तारीख में इनके यहाँ एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हुआ करता था जो चेयरमैन जॉइंट चीफ्स भी था, कॉलिन पावेल। उसकी एक डॉक्ट्रिन थी कॉलिन पावेल की जिसमें उसने कहा था कि अमेरिका अगर कभी भी किसी भी जंग में जाए तो ओवरवेलमिंग फोर्स के साथ जाए, यानी इतना बड़ा मुल्क, इतनी बड़ी ताकत जब किसी जगह जाए तो फिर कोई कसर छोड़े ना पीछे। उसकी मिसालें हमारे सामने हैं, यानी कि हमने देखा कि अगर वो इराक में गया 1991 में तो वो उड़ा के ले गया, इराक में 2003 में गया तो सद्दाम को हटा दिया, लिबिया का हाल क्या किया, जापान 45 में हमारे सामने है। तो ये चीज़ें ओवरवेलमिंग फोर्स की निशानियां हैं। अल्लाह ना करे कि ये ओवरवेलमिंग फोर्स कभी अमेरिका फिर किसी जगह लेके जाए, क्योंकि वो जहाँ जाएगा उसको तो फिर ये बिल्कुल उसी तरीके से ख़त्म कर दे। उससे इससे नहीं होता कि अच्छा बाद में फिर तालिबान आ गए और फिर कौन आ गया, उसने अपना काम करना है, वो करके निकल जाता है, जितना नुकसान दूसरे का होता है। दूसरा ही
जो मॉडल है वो पुतिन का मॉडल है, जो उसने वहां पे लगाया है यूक्रेन के अंदर। उतनी फौज इस्तेमाल करो जितना मेरा काम है, उसके बाद इस हद तक मजबूर करो कि वो मेरी बात मान जाए। यानी वो जो भी पहले 6 माह के अंदर जो जहां लाइन ड्रॉ की थी, वो उसने सारा इलाका अपने कब्जे में कर लिया, और उसके बाद आप यूक्रेन के साथ लगा हुए मजबूर करना है कि तुम मेरी बात मानो और ये मान लो कि ये इलाका अब मेरा। तो ये इसने कोशिश इसी तरह की ट्रंप ने इसके अंदर, जो कि जाहिर है कि कामयाब नहीं हुई। दूसरा उसके दिमाग में वेनेजुएला वाला मॉडल भी था। 12 एक बड़ी मजेदार बात है, एंड्रियो कॉर्केबो एक आई थिंक अमेरिकन है मेरा ख्याल है, और मॉस्को बेस्ड पॉलिटिकल एनालिस्ट है। उसका ख्याल ये है, जो आपने सवाल के दूसरे हिस्से में बोला, वो ये कहता है कि ईरान मेन स्ट्रीम होके हो सकता है आगे जाके अमेरिका की मर्जी के मुताबिक अपना कंडक्ट करना शुरू कर दे, एक तरह से उसकी मेन स्ट्रीम में आके अमेरिका के साथ मिल जाए, इत्तेहादी तो ना सही लेकिन एक तरह से उस तरह का दुश्मन भी ना रहे। उससे क्या हासिल होगा कि ईरान न्यूक्लियर से भी बात नहीं करेगा, और उसके बाद इसराइल के लिए जो खतरा है वो भी खत्म हो जाएगा। अगर ये दो चीजें ऐसी होती हैं उसके मुताबिक, जो कि वो ही कह रहा है, और ये भी याद रखें, जेडी वैंस ने रिसेंटली, बल्कि कल ही बोला शायद, $300 अरब का हम ईरान को कोई डेवलपमेंट फंड्स वगैरह एक सेपरेट करेंगे, जिसके बाद अगर ईरान के डिपेंडिंग ऑन के हम कैसे आगे लेके चलते हैं मामले को, और फिर ये जो पैसे अभी आ रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि अगर ये सारी चीजें उसको इस तरीके से हासिल हो जाती हैं, जो कि स्ट्रेटेजिक उसके जो के पर्पसेस थे, तो आप ये कह सकते हैं कि जंग में जाने की जरूरत ही नहीं थी ओबामा की तरह, अगर वो मामलात को इस तरीके से लेके चला होता। जंग में जाने की वजह से शायद ईरान को वो आज इस लेवल पे ले आएगा आगे चल के, कि जहां पर ईरान शायद इस पे एग्री कर ले कि अगर वो मेन स्ट्रीम हो जाता है, ट्रेड कर सकता है, उसको माली फवायद आना शुरू हो जाते हैं, जो कि ऑलरेडी आ रहे हैं कि 3 अरब वहां से आगे, 6 अरब वहां से आगे, ये ऐसा ऐसा बढ़ते ही जाएंगे। तो जब ये चीजें होती हैं तो कहां तक ईरान अपने आप को बदलता है, और अगर ईरान बदलता है तो फिर तो बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन ये सब चीजें शायद अगले 5, 7, 10 साल के अंदर जाके हमें वाजे होंगी। आज ये कहना कि कौन किस तरीके से क्या करे, इसराइल कैसा रहेगा, इसराइल हमेशा वही रहेगा जो वो है, लेकिन वहां पर ऐसे लोग भी हैं जो समझते हैं कि इसराइल को अपनी बका के लिए बाकियों लोगों के साथ भी बना के रखनी चाहिए। नेतन्याहू उनमें शामिल नहीं है। तो इसलिए हम आज के दौर में, आज के दिन में बैठ के इतनी ही बात कर सकते हैं कि इसराइल का कंडक्ट भी देखना पड़ेगा, ईरान कैसे अपने आप को सेटल करता है ये भी देखना पड़ेगा, और फिर उसके बाद अगर ये सब कुछ ठीक हो जाती हैं तो फिर शायद फिर खत्ते के लिए भी, दुनिया के लिए भी, और शायद अमेरिका के लिए एक अच्छा खासा उसका फायदा, स्ट्रेटेजिक एडवांटेज हो। दुरुस्त हो गया, स्ट्रेटेजिक फायदा हो सकता है, आने वाला वक्त बताएगा। मगर ज़ैगम साहब, आज G7 पे जब वो गुफ्तगू कर रहे हैं और जब 19 जून को इब्तदाई तौर पर एक मुआहदे की बात हो रही है, ईरान को धमकियां, इसराइल पर तनकीद और उसको अपने कंडक्ट को दुरुस्त करने की बात, और अगर नहीं संभाल सकते हो तो फिर शाम संभाल लेगा, और फिर मुआहदे की तारीफें भी, यानी ओनरशिप उसकी ले रहे हैं। ट्रंप यक वक्त कितने खेल खेल रहे हैं? अमेरिकी सियासत में एक फार्मूला मशहूर है, उसका नाम है एकन फार्मूला। 1966 में 66 में जॉर्ज एकन ने सेनेटर थे, उन्होंने वियतनाम की जंग के बारे में तजवीज़ दी थी कि डिक्लेयर विक्ट्री एंड गेट आउट, फतह का ऐलान करो और भागो। यानी जब आपको फेस सेविंग मिलती है, फेस सेविंग एग्जिट मिलता है तो ले लो। इस वक्त ट्रंप उस फार्मूले पर चल रहे हैं, एक फेस सेविंग एग्जिट उन्होंने ले लिया है, और शैतान याहू ने टांग पकड़ी हुई है अमेरिका की। वो अमेरिका को फॉर एवर वार में उलझाना चाह रहा है। अमेरिका एक आगे कदम लेता है, मामला तय होने लगते हैं, और इसराइल दोबारा से अमेरिका और ईरान को जंग में उलझा देता है। इस वक्त बड़ी वाज़ेह सी बात है कि ट्रंप जंग ख़त्म करवाना चाहते हैं, हुर्मुज़ खुलवाना चाहते हैं, तेल की कीमत को वो नीचे लाना चाहते हैं। वो ये नहीं चाहते कि उनका जो इमेज है वो एक जंग करने वाले सदर के तौर पर हो, क्योंकि उन्होंने अपना पूरा इमेज जो अपनी बेस में बिल्ड किया है, वो इमेज उन्होंने बिल्ड किया है कि वार ख़त्म करने वाले सदर के तौर पे। ज़ैगम साहब, कत्ता कलामी, मगर आज उन्होंने इसराइल को यहाँ तक कह दिया, नेतन्याहू को, कि अगर हिजबुल्लाह को हैंडल नहीं कर सकते, अलहदा से उसके साथ कंडक्ट नहीं कर सकते, तो पीछे हट जाओ, शाम संभाल लेगा, क्योंकि वो नहीं चाहते कि गैर ज़रूरी तौर पर इंसानी जाने जाएं या इमारतों का नुकसान, यानी कोलेटरल डैमेज मत करो, नहीं संभाल सकते तो पीछे हटो, शाम देखेगा इसको। देखिए, इसराइल का मकसद इस वक्त ये नहीं है कि वो इसको हिजबुल्लाह को कंट्रोल करे। इस वक्त इसराइल का वाहिद मकसद लबनान में बमबारियां करने का ये है कि ये जंग दोबारा शुरू हो। हिजबुल्लाह के साथ डील करने के दूसरे तरीके मौजूद हैं, जैसे सदर ट्रंप ने उनको कहा कि ये मसला इलाकाई तौर पे हल हो सकता है।
شام بھی تو ایک ہمسایہ ملک ہے نا کہ شام اور لبنان علاقائی طور پر اس مسئلے کو پرامن طور پہ حل کر سکتے ہیں، کیونکہ اسرائیل کا واحد مقصد اس کو کمپلیکیٹ کرنا ہے، اور وہ بڑا واضح میسج دے رہے ہیں. ایک اس کو کہہ رہے ہیں کہ تمہیں اجازت نہیں ہے کہ تم آ کے یہاں کھلواڑ کرو، اور میں جو معاہدہ کرنے جا رہا ہوں اس تم معاہدے کو سبوٹیج کرو. یہ بڑا واضح پیغام ہے. اس کے ساتھ دیکھیں وہ ایران کو بھی پیغام دے رہے ہیں. ایران کو وہ یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اسرائیل کو میں کنٹرول کرتا ہوں، اسرائیل مجھے کنٹرول نہیں کرتا. کیونکہ اگر ایران یہی کہتا رہے گا اور یہی سمجھتا رہے گا کہ اسرائیل جب چاہے گا دوبارہ جنگ چھیڑ دے گا، ایران جب چاہے گا امریکہ کو واپس گھسیٹ کے لے آئے گا، تو پھر مذاکرات کا کیا مستقبل ہوگا؟ پھر مذاکرات میں امریکہ پر ایران کس طریقے سے ٹرسٹ کرے گا؟ اور پھر ایک تیسری بہت ہی اہم چیز ہے، اور وہ بہت ہی اہم چیز ہے امریکہ کا ہوم گراؤنڈ. امریکہ میں جو تاثر پیدا ہو چکا ہے. دیکھیں جو بہت بڑے بڑے ساتھی تھے خود ٹرمپ کے، جو امریکی رائٹ کے بڑے بڑے لوگ ہیں، مثال کے طور پر ٹکر کارلسن، اتنی بڑی امریکہ کی وہ رائٹ کی پرو ٹرمپ آواز ہوا کرتی تھی. رائٹ کی تو اب بھی بہت بڑی آواز ہے. یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو اسرائیل چلا رہا ہے، امریکہ جو کچھ کر رہا ہے وہ اسرائیل کے مفادات میں کر رہا ہے، اور امریکہ اپنے مفادات کے خلاف کر رہا ہے. تو امریکہ کا کان اسرائیل نے پکڑا ہوا ہے، اور جدھر چاہتا ہے وہ ہمیں لے کے چلا جاتا ہے، اور ہم خراب و خوار ہو رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب دیکھیں امریکی صدر کے لیے یہ کتنا برا ایک امیج ڈیولپ ہو رہا ہے. تو وہ اپنی بیس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ایسا نہیں ہے، اسرائیل کو میں کنٹرول کر سکتا ہوں، اور اسرائیل کو میں کنٹرول کروں گا، کر کے دکھاؤں گا. کیونکہ سب سے زیادہ اہم بات تو ان کے لیے بیس ہے نا. لیکن اب آخری بات یہ ہے کہ اسرائیل کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر وہ جنگ میں دوبارہ لے کر آتا ہے تو ٹرمپ نے وہ ماحول بنا دیا کہ سارا الزام بھی اسرائیل کو جائے گا، اور اسرائیل کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی پیو کا سروے بتا رہا ہے کہ 60% امریکن اسرائیل کے خلاف ہو چکے ہیں، اور 18 سے 29 سال کے 75% امریکن. درست ہو گیا، درست ہو گیا. مگر یہاں سے آگے نیتن یاہو کو بھی تو پھر امریکہ کے خلاف اسرائیل لابی کا کیا بنے گا؟ درست ہو گیا. ویلڈ پوائنٹ. حسن نثار صاحب، کیا امریکہ جو ایران کو پیغام دے رہا ہے، یا نیتن یاہو کو پیچھے رہنے کو کہہ رہے ہیں، یا اپنی بیس کو مطمئن کر رہے ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ کامیابی حاصل کر رہے ہیں اس پوری صورتحال میں اس معاہدے کے ذریعے؟ دیکھیں عائشہ، یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہمارے جیسے پروگرامز اس کے جواب کے متحمل نہیں ہو سکتے، چونکہ اس کے پیچھے صدیوں کی تاریخ ہے. ورنہ اگر آپ غور کرو، اللہ معاف کرے، عالم اسلام مل کر تھوک بھی دے تو اسرائیل ڈوب جائے. یہ میں محاورتاً نہیں کہہ رہا. یہاں یہ سمجھنا ضروری ہوگا کہ یہودی کتنے ہیں اور صہیونی کتنے ہیں. واقعی میں سیکنڈ بگیسٹ پاپولیشن ہے مسلمانوں کی، مل کے تھوک دیں تو اٹ ول سنک. بٹ اور یہ بھی یاد میں واضح کر دوں اپنے طور پہ اپنے دیکھنے والے یا پڑھنے والوں کے لیے، مجھے یہودیت سے نہیں صہیونیت سے نفرت ہے، یا اختلاف کہہ لو. اور اسرائیل صہیونیت کا گڑھ ہے. اس کو یہودیت کے ساتھ کنفیوز کرنا جہالت کی نشانی ہے. اچھا، یہ گڑھ ہے جس کے محافظ یا چوکیدار صرف ٹرمپ نہیں ہے. یہ تو جمعہ 8 دن پہلے، اس کا آج سے 10 سال پہلے تو اس بندے کا نام کوئی نہیں جانتا تھا. تو یہ تو چل رہا ہے معاملہ صدیوں سے. اس کی وجوہات بالکل مختلف ہیں، اس کا تاریخی بیک گراؤنڈ بالکل. اور بات سنو، آٹومنز کا مطلب 600 سال حکومت، پورا یورپ ان کے آگے سرنڈر کر چکا تھا. اس کے ایک سلطان نے آٹومنز کے، یہ سلطنت عثمانیہ، خود لوٹے پٹے یہودیوں کو، ان کے جہازوں کو ریسیو خود کیا، ان کو سیٹل کیا فلانا. یہ لمبا موضوع ہے، یہ ہمارے جیسے پروگرام میں. اچھا، دوسری بات، یہ اکیلا ٹرمپ نہیں ہے ماما گیری جو اس میں ہے. دوسرا فیکٹر ہے، یاد رکھنا مسلمان سمجھیں، اسرائیل جو ہے اس کی اقتصادی اور سائنسی پرفارمنس، یاد رکھنا یہ گلوبل بلیک میلر ہے. ایمی عشق نہیں کر دے امریکن پریزیڈنٹ تے فلانے ٹمکانے دے رہا. ریزنز جاؤ ماڈرن اکانومی کی تاریخ اٹھا کے دیکھو، اس کے پیچھے ہے کون. ایجادات ان کی دیکھو، ان کی اقتصادی اور سائنسی پرفارمنس. اچھا، اور یہ بھی یاد رکھنا کہ آج کی دنیا کے اقتصادی خد و خال وضع کرنے میں یہودیوں کا لیڈنگ اور ڈومینیٹنگ رول ہے.
درست. ان میں سے پھر صہیونی نکل آئی ہے, جو بھی ہمارے طالبان شالبان, یہ جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں نا, کہنے کو تو مسلمان ہی ہیں نا وہ. اچھا, ایران امریکہ مارکا کو اس محاورے کی روشنی میں بھی دیکھا جا سکتا ہے. وہ ایک اور ڈائمینشن ہے اس کا. جی, سانپ کے منہ میں چھپکلی. یاد رکھو, آپ بہت طاقتور ہو, میں بہت کمزور ہوں, لیکن میں اڑیل بہت ہوں. تو جو جتنا طاقتور ہوگا اسی حساب سے آپ اپنی اوقات کے مطابق لوز کرتے ہو نا. درست ہو گیا. اتنے سے راؤنڈ میں امریکہ کے وہ جو سپر پاوری والا امیج تھا اس کو ڈینٹ پڑ چکے ہیں. ٹھیک. تو وہ جتنا بھی گیا گزرا ہو, جیسا بھی ہو, فلانا ہو, اس کے پیچھے لوگ ہیں وہ کہتے ہو خدا آدھا خوف کر. تم نے تو بھرم بندوں کا ہوتا کیا ہے زندگی میں؟ ٹھیک. بھرم ہوتا ہے, وہ بھی پرسیپشن ہوتا ہے, وہ برباد ہو گیا ہے چند مہینوں میں بس. ٹھیک. باقی بہت لمبی کہانی ہے یہ. بالکل درست, بالکل درست. اپنے اپنے گرے بانوں میں ہمیں بھی جھانکنا چاہیے. ٹھیک. دوسری بڑی پاپولیشن اوقات صفر, وہ اتنے سے ہیں اور بلیک میلر ہیں, گلوبل بلیک میلر. بالکل ٹھیک ہو گیا. عامر صاحب, مگر جس طریقے سے ٹرمپ نے برہمی کا اظہار کیا اور اسرائیل کو بتایا ہے کہ میری وجہ سے ہو یا امریکہ کی وجہ سے اسرائیل کا وجود ہے, معاہدے سے چند گھنٹے پہلے, اور معاہدے کی جو اونرشپ لے رہے ہیں, کیا اسرائیل ابھی بھی اس امریکی منصوبے کو سبوتاژ کرنے کی مزید کوشش کرے گا, یا کر سکتا ہے جتنا کلیئرٹی سے ٹرمپ گزشتہ 2-3 دن سے اور آج پھر G7 میں بیٹھ کے بول رہے ہیں, اس کے بعد بھی کرے گا؟ تو ضرور آشا, اور بھرپور کوشش کرے گا. کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, یہ ایک ڈفرینٹ سوال ہے, لیکن اس میں ہمیں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا دے گا 19 جون سے پہلے بھی اور 19 جون کے بعد بھی, کہ یہ معاملہ کسی طرح سے سیٹل نہ ہونے پائے. اور اس کی بہت بڑی وجہ دیکھیں, ہم جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے, ہم اسرائیل کی پالیسی, اس کی ایکسپینشنزم, ہم زائنزم کی بات کر رہے ہیں. ہم بہت کم, ہم نے, میرا خیال ہے پاکستان میں, ہم نے نیتن یاہو اور ان کی ذاتی سیاست کے اوپر فوکس کیا ہے. میں یہاں لندن میں ابھی چند دن پہلے ہی میں ایک گھر میں تھا جہاں میرے میزبانوں میں ایک جوئش خاتون تھی, اور میں نہیں سوچ سکتا یا میں نہیں مان سکتا کہ ہم اسرائیلی پالیسیز سے اتنی نفرت کر سکتے ہیں جتنی ان خاتون کو سے نفرت ہے, اور جس طرح سے وہ ایک شدت کے ساتھ اسرائیل کے خلاف اور اسرائیل کی ایکسپینشنسٹ پالیسیز کے خلاف بات کرتی ہیں. اور ہمیشہ اس طرح کے لوگوں سے میں جب بھی یہاں پر ملتا ہوں, وہ ایک چیز ضرور, وہ اسرائیل کو نیتن یاہو کی پرسنل پالیٹکس سے سیپریٹ کرتے ہیں. یہاں ان کی جو انہوں نے جو بیچا ہے اب تک, تیسری ٹرم میں ان کی ایز اے پرائم منسٹر, ابھی تک جو انہوں نے بیچا ہے ایز اے لانگسٹ سرونگ پرائم منسٹر آف اسرائیل, وہ سیکیورٹی تھی. اور یہاں اس جنگ کے بعد لوگوں نے دیکھا ہے کہ نہیں, یہ انہوں نے ہمیں ایک دھوکہ دیا ہوا تھا, ایک فریب دیا ہوا تھا. سیکیورٹی کی اینک ہمارے آنکھوں پہ ضرور انہوں نے چڑھائی ہوئی تھی, لیکن اصل میں سیکیورٹی نہیں تھی, جس کا اسرائیل نے ایک نمونہ بھی دیکھا ہے. اور جتنی آگے بڑھتی ہے جنگ, اس میں جو اسرائیل کا ممکنہ نقصان ہو سکتا تھا, وہ میرا خیال ہے نیتن یاہو نے ان کو کنونس کیا ہوا تھا کہ نہیں, اس کے بارے میں سوچے بھی نہ, یہ بعیدت کے آس پاس ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اب انہوں نے اس کو ہوتے دیکھ لیا. تب ان کی پرسنل پالیٹکس جو ہے نا, وہ بہت زیادہ تھریٹن ہو گئی ہے. ایک تو یہ کہ وہ ایران کو, ٹھیک ہے ان کو ڈائریکٹ خطرہ تو ایران کے نیوکلیر پروگرام سے ہو سکتا تھا, لیکن ان کو جو ایک روزمرہ کا خطرہ ہے وہ تو ایران کے پراکسی سے ہے. وہ ان کو اس ڈیل سے باہر رکھنے میں پوری طرح سے ناکام ہو گئے ہیں. دوسرا, آپ کو یاد ہوگا کہ جب اوباما کے ساتھ یہ ڈیل ہوئی تھی امریکہ اور ایران کی, اوباما کے دور میں, تو نیتن یاہو بہت ایگریسو تھے. انہوں نے US کانگریس سے بھی خطاب کیا تھا, اس میں بھی انہوں نے نہ صرف وہ ڈیل کے خلاف بولے بلکہ پریزیڈنٹ اوباما کے بھی خلاف بولے. اس طرح وہ نام تک نہیں لے رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا, کیونکہ ان کو اندازہ ہے کہ ان کی ذاتی سیاست, اب لوگ اسرائیل, اس کو یہ جو بھی ہوا اور یہ جو ڈیل ہے, اس کو اسرائیلی پالیسی کے طور پہ نہیں دیکھ رہے ہیں, وہ اس کو نیتن یاہو کی پرسنل پالیسی کے طور پر دیکھ رہے ہیں. اور اکتوبر میں کیونکہ الیکشن آ رہا ہے, اس لیے میرا خیال ہے اس وقت وہ ایک طرح سے اتنی بری طرح سے وہ کارنر ہو چکے ہوئے ہیں کہ جہاں تک ممکن ہوا وہ جنگ کے بغیر الیکشن میں نہیں جانا چاہیں گے. سو جہاں تک ممکن ہوا وہ اس کو سابوٹاژ کرنے کی کوشش کریں گے. اب کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں, میرا خیال فی الحال کسی کے پاس بھی اس کا کوئی باقاعدہ اور ایک
कॉन्फिडेंट जवाब हो सकता है। तो फिलहाल सूरत हाल ये है कि नेतन्याहू और ट्रंप के दरमियान इख्तलाफात आगे भी बढ़ सकते हैं और इनके रास्ते भी अलहदा हो सकते हैं। और नेतन्याहू, जिन्हें अभी आमिर साहब कह रहे हैं लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर हैं, अक्टूबर में इंतखाबात में सियासी नुकसान भी उठा सकते हैं। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कि क्या CCD की फायरिंग को गलती कहकर आगे बढ़ जाना काफ़ी है। इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। चकवाल में पेश आने वाला वाक़या सिर्फ एक ख़ानदान का अलमिया नहीं बल्कि रियासती ज़िम्मेदारी, शहरी तहफ़्फ़ुज़ और पुलिसिंग पर एक बड़ा सवालिया निशान बनकर सामने आया है। 9 साला हानिया, जो अपने अहले खाना के साथ ऑस्ट्रेलिया से छुट्टियां गुजारने पाकिस्तान आई थी, एक ऐसे फायरिंग के वाक़े में जान से हाथ धो बैठी जिसमें डाकू तो बच निकले मगर एक मासूम बच्ची गोलियों का निशाना बन गई। हुक्काम के मुताबिक CCD एहलकार ने गलती से फायरिंग की, जबकि मुतासरा ख़ानदान का मौक़िफ़ यह है कि फ़ायरिंग का आगाज़ पुलिस की जानिब से हुआ। ये तज़ाद खुद इस वाक़े की संगीनी और शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात की ज़रूरत को मज़ीद उजागर करता है। CCD के सरबराह सुहेल ज़फ़र चट्टा ने मुतासरा ख़ानदान से मुलाकात के दौरान इस वाक़े को एक इंसानी गलती करार देते हुए यकीन दहानी कराई है कि इदारा इस मामले में गैर जानिबदार रहेगा। उनका ये मौक़िफ़ कि एक फ़र्द की गलती को पूरे महकमे से नहीं जोड़ा जाना चाहिए अपनी जगह हम है, मगर सवाल ये भी है कि क्या ऐसे वाक़यात वाकई सिर्फ इनफरादी गलतियों का नतीजा होते हैं या किसी बड़े इदारा जाती मसले की निशानदही करते हैं। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट, जिसे मुनज़्ज़म जराइम के खात्मे के लिए कायम किया गया, अपने क़याम के बाद से ही मुतनाज़ पुलिस मुकाबलों के बायस तनक़ीद की ज़द में रहा है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट ने भी CCD की कार्रवाइयों पर संगीन सवालात खड़े किए हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक 2025 के सिर्फ 8 महीने में कम अज़ कम 677 मुबैना मुकाबले हुए हैं, जिनमें 924 मुश्तबा अफराद मारे गए, जबकि इसी अरसे में सिर्फ 2 पुलिस एहलकार जान से गए। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में मुकाबलों की गैर मामूली तादाद, हलाकतों के अदाद व शुमार में वाज़े अदम तवाज़ुन और यकसां नौइयत की FIRs ने यह तासुर पैदा किया है कि कहीं ना कहीं तरीक़ा कार में बुनियादी खामियां मौजूद हैं। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान में हुक्काम से मुतालबा किया है कि इस वाक़े की मुकम्मल तहक़ीक़ात की जाए। ऐसे में एक अहम सवाल यह है कि क्या ये वाक़या भी 2019 के साहिवाल वाक़े की तरह एक बार फिर सिर्फ गलती तक महदूद रह जाएगा या इसे एक मौका समझकर पुलिसिंग के पूरे मॉडल, तरबियत और क़वाइद व ज़वाबित का संजीदा जायज़ा लिया जाएगा ताकि मुस्तक़बिल में ऐसी जानलेवा गलतियों से बचा जा सके। इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। सवाल इस तरह से, CCD फायरिंग से 9 साला ऑस्ट्रेलवी बच्ची जाँ बहक, फायरिंग गलती से हुई, सरबरा CCD वाकई गलती या CCD को खुली छुट्टी देने का नतीजा। ज़ैगम साहब। आयशा, अंग्रेज़ी में कहते हैं द रोड टू हेल इज़ पेव्ड विद गुड इंटेंशंस, कि जो दोज़ख का रास्ता है उस पे अच्छे नीयत, अच्छे इरादे की ईंटें लगी होती हैं। पंजाब में हम बिल्कुल यही देख रहे हैं। नीयत ये है कि पंजाब में जराइम को कंट्रोल किया जाए, वायलेंट जो क्राइम्स हैं उनको ख़त्म किया जाए, ये नीयत है, अच्छी नीयत है। लेकिन रास्ता जा किधर रहा है? एनकाउंटर पुलिसिंग की तरफ, ऐसी गवर्नेंस की तरफ जिसका कोई सर पैर नहीं है, और ऐसी गवर्नेंस की तरफ जिसमें प्रोसीजर की कोई अहमियत नहीं है और सिर्फ ताकत है जो अपने फैसले खुद कर रही है। एक ऐसी पुलिसिंग है जिसमें तफ्तीश नहीं है, जिसमें इंतकाम है। ऐसी अदालतें जिनकी तरफ जाने की ज़रूरत ही नहीं महसूस की जा रही। कहा यह जा रहा है कि जी अदालतें फैसले नहीं करती, गवाह आते नहीं हैं, पुलिस एफिशिएंट नहीं है। भाई अगर ये चीज़ें नहीं हैं तो इसको ठीक करना किसकी जिम्मेदारी है? सूबों के पास मुकम्मल अख्तियार है कानून साजी का, पुलिस भी सूबों की है, अदालतों ने जो इन कवानीन के तहत चलना है वो भी सूबों के हैं, अदालतें बनानी भी सूबों ने हैं, जज भर्ती भी सूबों ने करने हैं, उनकी तरबियत भी सूबों ने करनी है। अगर नाकामी है तो वो आपकी है, आप उसको रिफॉर्म करें, बजाय इसके कि आप इजाज़त दे दें पुलिस वालों को कि आप जहाँ चाहें फायर खोल दें। आपको इस चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है कि आप तसल्ली करें कि उस गाड़ी में है कौन। कितना अफसोसनाक वाक़या है। इट शोज़ अ ट्रेंड। और ये जो फेलियर है ये एक वाक़या नहीं है, ये एक अदारे की नाकामी नहीं है, ये हमें एक गवर्नेंस का पूरा मॉडल नाकाम होता नज़र आ रहा है। और ये आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है कि आइन का आर्टिकल 10A ये कहता है कि जो भी होगा किसी के साथ सलूक, शहरी के साथ सलूक होगा वो कानून के मुताबिक होगा। तो खुदारा
اس سے سبق حاصل کریں, ایک قدم پیچھے لیں. یہ لاقانونیت کی طرف راستہ جا رہا ہے. غیر قانونی راستوں سے آپ قانون نافذ نہیں کر سکتے. وائلنس کو استعمال کر کے آپ وائلنس کو کنٹرول نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا. حسن نثار صاحب, کیا اس چکوال واقعے کو انسانی غلطی کہہ دینا کافی ہے, ایس او پیز کی ناکامی ہے, یا واقعی پھر یہ غلطی ہے؟ کرنل شفیق الرحمان بہت بڑا نام ہے اردو ادب میں مزاح کے حوالے سے اور رومانس کے حوالے, بہت بڑا نام. ان کا ایک کیریکٹر ہے روفی, جج صاحب کا بیٹا ہے, جیو آر ٹائپ کوئی آبادی ہے, تو وہ جاتا ہے سائیکل والے کے پاس, جیسے وہ پنکچر وغیرہ لگانے والا, تو وہ جا کے کہتا ہے کہ انکل میرا پنکچر ہو گیا ٹائر. روفی اس کا نام ہے اس بچے کا. تو اس زمانے میں یہ اس طرح کا نہیں ادب و آداب تھے, وہ چاہے پنکچر والا تھا, وہ اس کو کہتا ہے انکل یہ گھسا. وہ ٹیوب کھولتا ہے, نکالتا ہے, اور پھر ہنس کے کہتا ہے روفی میاں اب تو پنکچر پہ پنکچر ہے, یہ تو اب پنکچر نہیں لگ سکتا, ٹیوب ہی تبدیل کر لو تو بہتر ہے, کچھ نہیں ہونا. آپ نے سوال کیا تو میں گمسم پھرتا رہا, جو اخبار اٹھاؤں اس بچی کی تصویر, اردو انگریزی, اتنی کیوٹ معصوم سی 9 سالہ بچی, اس کا چہرہ آپ کے سوال نے پھر میرے سامنے بالکل اس وقت. اگر میں پینٹر ہوتا میں اسکیچ بنا کے دکھا دیتا آپ کو. اچھا, بات غلطی یا کھلی چھٹی کی نہیں ہے. اس ملک میں اقتدار اور طاقت بدہضمی, جنون, پاگل پن اور درندگی کا نشان ہے. اگر کم سے کم وقت میں یہ درندے تختہ دار پہ نہیں پہنچے تو عدلیہ کی بچی کھچی ساکھ راکھ میں مل جائے گی. اور شاید آسٹریلوی ہونے کی وجہ سے بھی کوئی چتر چلاکی کام نہ آئے اور مجرموں کو سزا ملے, لیکن یہ قدم قدم کی بات سنو, ایسا ہی ہے. مین ہول کے ڈھکن میں کسی ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے کسی بچے کا مرنا, ایسا ہی ہے. ویلڈ پوائنٹ ہے. وہ جو کیا وہ اسلام آباد میں وہ 1 منٹ وہ جو خاتون پتہ نہیں نور مقدم یا پتہ نہیں کیا نا, نور مقدم, What is this? نور مقدم, جی جی, یہ یہاں وہ جو مار دیا پورے کا پورا خاندان اس بدبخت لانڈے نے. اینڈ ہی یوز ٹو, جتنی دیر وہ جیل میں رہا, ہی واز اے VIP. ایک لڑکی ہے, اس نے قیدیوں کی فلاح و بہبود کی تنظیم بنائی وے بیک. وہ میرے ساتھ کام کرتی تھی کسی اخبار میں, میں نام اس کا بھول گیا ہوں. تو اس نے مجھے بتایا کہ حسن انکل وہ تو شہزادوں کی سی زندگی گزار رہا ہے. چھوڑو, درست کہہ رہے ہیں. پتہ نہیں کس پہ ہونے والا ظلم, اس کی قیمت کروڑوں لوگوں کو چکانی پڑے. ویری ویلڈ پوائنٹ. ایک بریک لے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. عامر صاحب, پاکستان کی طرح کمزور استغاثہ, نظام انصاف اور درست رفتار جو ہے, سست رفتار جو ہے عدالتی نظام کی, اور بھی ملکوں میں ہوگی, لیکن کیا یہ پولیس انکاؤنٹر جو ہیں یہ نظام انصاف میں سدھار لا سکتے ہیں یا اس کا نیم البدل ہو سکتے ہیں؟ کیا کیا جائے, کتنے پنکچر لگائے جائیں یا ٹیوب بدلنے کا انتظام کیا جائے؟ اچھا, دیکھیں, اگر تو یہ بدل سکتے ہوتے, معاملات کو سدھار سکتے ہوتے, تو یہ کوئی آج تو یہ سلسلہ شروع نہیں ہوا نا کہ ہم کہیں گے چلیں گے 1.5 سال چلاتے ہیں, 2 سال چلاتے ہیں, انشاءاللہ بڑی بہتری ہو جائے گی. یہ تو دہائیوں سے اس طرح کے پولیس انکاؤنٹر کا سلسلہ جاری ہے پاکستان میں, اور ہر دفعہ ایک ہی بات ہوتی ہے کہ کیونکہ نظام انصاف, نظام قانون اس ملک کے اندر کلاپس کر رہا ہے یا کر چکا ہے, اس لیے اس طرح کی باتوں کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن آپ اس کی انٹرنل, میں ایک حسن نثار صاحب کی بات دہرانا چاہوں گا, لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا میں اس کا کانٹیکسٹ یوں اسٹیبلش کروں گا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک آپ نے اپنی لا انفورسمنٹ کے اندر ایک سیپریٹ ونگ بنایا, اس کو آپ نے جج, جوری اور ایکزیکیوشنر کے اختیارات دیے ہیں, بڑی نیک نیتی سے یہ کام کیا ہے. اب اگر وہ 99% ایکوریسی سے بھی کام کرتے ہیں نا, شاید تو پچھلے 8 مہینے میں انہوں نے 900 سے زیادہ مارے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ 8-9 تو پھر بھی بے گناہ لوگ ان کے ہاتھوں مارے جائیں گے نا. جبکہ قانون جس فلسفے کے اوپر بنایا جاتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ 100 گلٹی لوگوں کو چھوڑ دو ایک بے گناہ کو بچانے کے لیے. تو اس کانٹیکسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو جس درندگی کی طرف اشارہ کیا ہے حسن نثار صاحب نے, میں یہ سوال اٹھانا چاہوں گا کہ یہ اس درندگی کا اوریجن کیا ہے؟
کیا یہ کوئی اہلکار ہے CCD کا جس کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ اس کو کیسے کرنا چاہیے, کیا پروسیجر پروٹوکول فالو کرنا چاہیے, اور جس کے ذہن میں انسانی جان کی کوئی قدر نہیں ہے؟ کیا یہ اس شخص کی درندگی کی بات ہم کر رہے ہیں, یا ہم اس سوچ کی درندگی کی بات کر رہے ہیں جو کہ آپ کی لا انفورسمنٹ میں اس طرح سے قانون سے بھی مبرہ ایک ونگ تشکیل کر دیتے ہیں, اور جب تک کسی کا پاسپورٹ پاکستانی نہیں ہے وہ 900 بندے مار دیتے ہیں, اور یہ بات تب کوئی ایک پبلک ڈبیٹ اور ایک ایشو بنتا ہے جب ایک غیر ملکی پاسپورٹ ہولڈر کو مار دیا جاتا ہے, خاص طور پہ جب وہ ایک معصوم سی چھوٹی سی بچی ہوتی ہے. تو یہ درندگی کیا ذرا اوریجن جو ہے اس کو پروب کریں, اور انفارچونیٹلی کیونکہ یہ حکومت کو چلانے والے لوگوں کی سوچ میں سے آ رہی ہے, اس لیے حکومت یہ کام نہیں کرے گی. میرا خیال ہے عوام کو سوچنا چاہیے کہ کیا پولیس کی کمزوریوں کا نیب البدل اس طرح کی درندگی اور یا درندہ سوچ ہو سکتی ہے یا نہیں؟ درست ہو گیا. شہزاد چودھری صاحب, CCD نے 8 ماہ میں 670 مبینہ مقابلوں میں 924 ہلاکتیں ہیں جو رپورٹس بتا رہی ہیں. اب اسے محض اتفاق کہا جائے یا پھر منظم پالیسی کی گونج سمجھا جائے؟ اچھا, ایک تو ایک معصوم کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے, یہ کہا گیا. یہ ایک میرے خیال میں جہاں سے کہا گیا شاید وہ بھی بہت بلند جگہ سے کہا گیا, تو اس لیے یہ تو ایک طے شدہ اصول ہو گیا. تو آپ نے ایک معصوم کو مارا تو پوری انسانیت کو قتل کر دیا. دوسرے, یہ کچھ نصرانیوں سے سیکھنے والی چیزیں ہیں. ایک یہ کہ جب ہاسٹیجز لیے جاتے ہیں, وہ لوگ ہاسٹیج لیتے ہیں, بہت زیادہ کہانیاں آتی ہیں وہ, اور پولیس چاروں طرف سے گھیر لیتی ہے, لیکن اس وقت تک گولی نہیں چلاتی اس ہاسٹیج لینے والے کے اوپر, کرمنل کے اوپر, کیونکہ ہاسٹیج کی لائف بچانی, زندگی بچانی. وہ 2 دن 4 دن ہاسٹیج لے کے بیٹھا رہے گا, لیکن وہ اس کو اڑائیں گے نہیں, ختم نہیں کریں گے, کیونکہ ہاسٹیج کو بچانا مقصود ہوتا ہے. اس کا یہ سیکھنا چاہیے ہمیں دوسروں سے. تیسری بات, زیغم صاحب نے کہا کہ گورننس فیل ہو گئی ہے. گورننس فیل نہیں ہو رہی, یہی گورننس کا ماڈل ہے, یہ ماڈل ہی فالو ہو رہا ہے, یہ گورننس کا ماڈل ہے جو فالو ہو رہا ہے. تو فیل نہیں ہو رہی, بہت کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے. پیچھے چلے جائے, ساہیوال کا آپ نے ذکر کیا, CTD کا ابھی بھی ہے, آپ کو پتا ہے. چودھری اسلم کو یاد کر لیں, ان کے جو کارنامے ہیں ان کو بھی سامنے لے آئیے. ایک خیبر پختونخوا کی فیملی کے ساتھ کیا ظلم ہوا اور اس کے بعد کیا کہانیاں بنی, اس کا ہمیں سب کو پتا ہے. یہاں پر بلاسفیمی کے اوپر بستیاں جلا دی جاتی ہیں. سیالکوٹ کے اندر وجیلانٹے جسٹس کی کہانیاں آپ کے سامنے ہیں. کم از کم 3-4 ایسے بڑے معاملے ہیں جہاں پر لوگوں نے خود انصاف اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور اپنے ہی طور پہ لوگوں کو جلا کے رکھ دیا. تو جہاں پر انصاف کا نظام نہ ہو لیکن ایک پیرلل نظام بھی چل رہا ہو, تو پھر وہ گورننس کا ماڈل ہوتا ہے, اور گورننس کا ماڈل یہ پرمیٹڈ گورننس کا ماڈل ہے. CCD کو اجازت دی گئی ہے کہ آپ یہ کریں, کیونکہ یہ کرمنلز کو ختم کرنے کا یہی طریقہ ہے کسی کی نظر کے اندر. لیکن جب یہ فیل ہو جائے, لگے کہ نہیں یار معصوم جا رہے ہیں, تو پھر اپنے اسٹیپ بیک کر کے پورے گورننس کے ماڈل کو ریویو اور ریکنسٹرکٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ کرنے کے لیے پنجاب کی گورنمنٹ یا پاکستان کے جہاں پہ یہ معاملات ایسے کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ ہم معصوموں کو مارتے رہیں گے اور جو گناہ گار ہیں یا جو کرمنلز ہیں وہ ایسے ہی گھومتے رہیں گے. گفتگو کو یہیں کنکلوڈ کرتے ہیں کہ ذرا حکومتوں سے درخواست ہے گورننس ماڈل پر توجہ دیجیے, کیونکہ غیر قانونی راستے سے قانونی کام ہو نہیں سکتے, اور لاقانونیت صرف لاقانونیت کو ہی پیدا کرتی ہے. پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.